السلام علیکم دوستوں, میں ہوں محمد سہیب ایک دفعہ پھر کراچی کیمرہ سینٹر سے آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر. اور آج ہمارے ساتھ موجود ہے نور جانی. نور جانی آیا آل دا وے فرام پشاور گلبہار سے زیون کی ویبل لینے کے لیے, ویبل لیب لینے کے لیے. تو آج تک ہم نے بھی اس کی انباکسنگ نہیں کی تھی, جیسے بھی مال آتا تھا فوراً بھیج جاتا تھا. یہ بھی اب ہمارے پاس لاسٹ پیس اویلیبل تھا, تو ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ اس کی انباکسنگ کر لیتے ہیں. تو چلتے ہیں اس کی اب انباکسنگ کی طرف. نور جانی آپ بتائیں اپنے بارے میں کچھ, کیا کرتے ہیں آپ, کہاں پہ ہوتے ہیں؟ ہمارا تعلق تو پشاور سے, اور برادر اسٹوڈیو ہماری جو ہے ادھر کام کرتے ہیں. برادر اسٹوڈیو میں جی جی یہ ہم کرنے لگے ہیں زیون ویبل لیب کی انباکسنگ. فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں, ابھی تک پاکستان میں اس نے ویسے کسی نے کی نہیں ہے, یا میری نظر سے نہیں گزری کی ہوگی, لیکن میرے لیے تو فرسٹ ٹائم ہے پورے پاکستان میں جو میں کرنے لگا ہوں ویبل لیب کی لائیو انباکسنگ. یہ آ گئی جی زیون ویبل لیب, بہت ہی پپو سا اس کا کیس ہوتا ہے اور بہت ہی زبردست. یہ لیٹسٹ ماڈل ہے, ابھی تک کرین میں اس کے بعد کوئی ماڈل نہیں آیا. تو بھائی کو میں نے یہ ماڈل بتایا اور بھائی نے فوراً کے فوراً چوز کر لیا اس چیز کو, اور بہت ہی زبردست ہے. تمام کیمراز کے لیے زبردست چیز ہے, 3 کلو تک وزن برداشت کرتی ہے. یہ سونی کا لگائیں, پینسونک لگائیں, کینن لگائیں, جو مرضی آپ اس پہ لگا کے یوز کر سکتے ہیں. دکھاتے ہیں آپ کو کہ اس کے اندر موجود کیا ہوتا ہے. ان لاک کھلے گا کیسے بھائی؟ ایسے ایسے یہ آ گئی ہمارے سامنے زیون ویبل لیب, نظر آ رہی ہے آپ دوستوں کو, تھوڑا کلوزلی دکھا دوں. یہ آ گئی زیون ویبل لیب, یہ زیون کا لیٹسٹ ماڈل ہے. ابھی تک اس میں صرف 2 ماڈل آئے ہیں, ایک کرین 3 لیب آئی ہے, ایک یہ ویبل لیب آئی ہے. 2 ماڈل ہیں لیٹسٹ ہمارے پاس جو ابھی اویلیبل ہے. نور جانی کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ فائنلی آخری دفعہ اس کو, اس کے بارے میں بھی اپنی فیلنگ کا اظہار کر دیجئے, اور کراچی کیمرہ سینٹر کے بارے میں اپنی فیلنگ کا اظہار کر دیجئے. مجھے کسی نے بتایا کہ یہ لے لو, تو میں آپ کے پیج پہ آ گئی اور یہ دیکھ کے بہت خوش ہو گیا. یہ جو ہے ان دوسروں سے بہت اچھا ہے اور انشاءاللہ ہمیں بھی پسند ہے, اور جو ہمارے گا کے اس کو بھی پسند آئے گا انشاءاللہ. کچھ پختونوں کے لیے, پشتوں میں؟ ہاں پختنوں دا پردا اگر چکوئی دا چکم کراچی سینٹر دے انشاءاللہ راشی وی چکم دے دا نہ قوم پرستی کئی نہ داغت کئی اوخا مزیدار ڈیلنگ خوش اخلاق سٹاف تھے وہ کوشش کوئی چھ دلتا رازی. بہت زبردست چیز ہے, ہم اپنے بھائی کو وش کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو مزید کامیابیاں دے, اور یہ ڈھیر سارے پیسے دوبارہ اکٹھے کر کے آئیں اور ہم سے ڈھیر ساری چیزیں لے کے جائیں. اب آپ امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا یہ چھوٹا سا جلدی سا انباکسنگ کا سیشن پسند آیا ہوگا. نیکسٹ ٹائم جلد سے جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے تاکہ آپ ہماری کسی بھی اپڈیٹ کو مس نہ کر سکیں. محمد سہیب کو اور نور جانی کو کراچی کیمرہ سینٹر سے اجازت دیجئے گا. پی ایم آن اللہ, اللہ حافظ.